لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين. اما بعد، دیکھیں لڑکا کے لیے لڑکی کو دیکھنا آپس میں یہ نکاح سے پہلے جائز ہے، بلکہ یہ ہونا چاہیے. نبی علیہ السلام نے فرمایا تاکہ ان کے دل میں اللہ تعالیٰ محبت پیدا کر دے. اللہ تعالیٰ محبت پیدا کر دیتا ہے شادی کی، اگر نظر سے کوئی ایک دوسرے کو دیکھتا ہے نکاح کے لیے تو اللہ دل میں الفت پیدا کر دیتا ہے شادی کے لیے. تو یہ چیز ہونی چاہیے. ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے کہ جس کو دیکھنا چاہیے وہ نہیں دیکھتا، باقی سارے دیکھ رہے ہوتے ہیں. لڑکے کا پورا خاندان دیکھ رہے ہوتے ہیں خاندان، لیکن لڑکا نہیں دیکھ رہا. تو یہ بعض اوقات، ہاں اگر ایک دفعہ کسی نے دیکھ لیا، یہ بھی ایک مسئلہ ہے، اگر کسی نے ایک دفعہ دیکھ لیا ہے تو بار بار دیکھنا جائز نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. تو بعض اوقات ہم نے کیا دیکھا ہے کہ گاڑیاں بھر بھر کر لوگ دیکھنے جاتے ہیں لڑکی کو، ٹھیک ہے نا. تو یہ بھی یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. ہو سکتا ہے لڑکی پسند نہ آئے تو بعد میں لڑکی کی بدنامی نہ ہو، کس لڑکی کو تو اتنے لوگ ریجیکٹ کر کے گئے ہیں، ناپسند کر گئے ہیں، تو اس کی بھی بدنامی ہے. تو اس لیے پسند کی جو بات ہے وہ لڑکے کی، لڑکا صرف دیکھ سکتا ہے، اس کے علاوہ سب کے لیے دیکھنا حرام ہے لڑکی کو. تو بعض کا تو اس طرح لوگ دیکھتے ہیں جا جا کے اور ناپسند کرتے ہیں، تو آگے شادی کرنا ریجیکٹ کر دیا جاتا ہے لڑکی کو، لڑکی کا پھر آگے شادی کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے نا. لڑکی کا دوسرا علماء نے یہ بات کی ہے کہ لڑکی پسند نہ آئے تو اس کو راضی، اس کو یعنی کہ جب پسند آ جائے تو پھر الگ مسئلہ ہے، اگر پسند نہ آئے تو اس کو راز رکھیں، یعنی کہ آگے نہ بتائیں، آپ اعلان نہ کر دیں. ہاں اگر پسند آ گئی تو آپ اعلان کر دیں، پسند آ گئی کوئی مسئلہ نہیں ہے، ورنہ اسی لڑکی کی شادی کے لیے آگے مسئلہ ہو سکتا ہے. بعض کا سارے گھر والے کے سامنے لڑکی آتی ہے کوئی چیز لے کر ڈراموں فلموں کی طرح، یہ بھی ایک بڑا ذلت والا طریقہ ہے عورت کے لیے. صرف گھروں میں صرف شوہر اور عورتیں ہی دیکھیں، بہتر طریقہ یہی ہے کہ چھپ کر اگر لڑکی کو دیکھیں، اگر پسند نہ بھی آئے لڑکی کو تو تکلیف نہ ہو لڑکی کو، دل زاری نہ ہو، ساسے کمتری نہ ہو. تو یہ بات ہے اس میں کہ لڑکی کو نکاح کے لیے لڑکا دیکھ سکتا ہے نکاح کے راضے سے، ویسے دیکھنا حرام ہے. اور بار بار دیکھنا جائز نہیں ہے، صرف ایک دفعہ اس کا چہرہ اور اس کے ہاتھ تک اس کو دیکھا جا سکتا ہے. اس کا ہاتھ چہرہ، ظاہری بات ہے چہرے سے پتہ چل جاتا ہے بندے کا، ہاتھوں سے بھی جسامت کا اندازہ لگ جاتا ہے. تو اس لیے یہ چیزیں دیکھنا جائز ہے. اس میں مختلف علماء کی رائے ہیں، لیکن آپ ہاتھ اور چہرہ یا عورت کو دیکھ سکتا ہے شادی کے لیے، تو دیکھنا بھی چاہیے تاکہ بعد میں کوئی کسی کا گھر نہ ٹوٹے.